الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نذير له ولا ضد له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا ونبينا وكريمنا وطبيبنا وخطيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا إلهي تو ہمیں عامل قرآن کر دے پھر نئے سرے سے مسلمان کو مسلمان کر دے وہ پیغمبر جسے سرتاج رسول کہتے ہیں ان کی امت کو ذرا تابع قرآن کر دے ایمان کی بجلی ہو قرآن کی بجلی ہو ارے جہاد کی بجلی ہو تڑپتے ہوئے سینوں میں ایک ہاتھ میں قرآن ہو اور ایک ہاتھ میں سنت مصطفیٰ کر دے فکر دنیا کر کے دیکھی اب فکر آخرت کر کے دیکھ چھوڑ کر اب ذکر سارے ذکر مولا کر کے دیکھ کون کس کے کام آیا کون کس کا ہے بنا سب کو اپنا کر کے دیکھا اب رب کو اپنا کر کے دیکھ راہ وفا میں بڑھتا جا او قرب کی سیڑھی چڑھتا جا ہر دم شوق سے یہ پڑھتا جا لا الہ الا اللہ
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله جھوٹی دنیا سے منہ موڑ رب سے اور رب کے حبیب سے رب کے قرآن سے اپنا رشتہ جوڑ کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے رب کے سوا لا الہ الا اللہ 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 جس میں جان میں ہے اللہ کون و مکان میں ہے اللہ ارض و سما میں ہے اللہ لا الہ الا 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 اللہ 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 إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحابه وأزواجه وأطباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم میرے نہایت محترم و مکرم برادران حضرت مولانا حافظ محمد سعید صاحب، مولانا قاضی محمد حسن صاحب، مولانا احسان اللہ چکوالی صاحب، قاری ابرار احمد صاحب، حاجی محمد رمضان صاحب، حاجی محمد رمضان پنڈی والے، یہاں کے حاجی محمد رمضان، مولانا مختار الدین صاحب، برادران اسلام، علماء کرام، حفاظ و قراء عزام، معزز سامعین حضرات، سب سے پہلے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے دین کی بات سننے اور سنانے کی توفیق عطا فرمائی۔ اللہ سے یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ، جو کچھ کہیں، جو کچھ سنیں، اس پر عمل کی بھی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہمارے کہنے اور سننے میں اخلاص اور اپنی رضا بھی عطا فرما۔ اے اللہ، عمر میں برکتوں کے ساتھ اوقات، رزق، عزت، مال، جان، ایمان، علم اور عمل صالح میں برکتوں کے ساتھ اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما۔
اللہ کی رضا پر، اور جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اللہ کے خوف سے. اس پر ایک بات، ابھی ایک واقعہ ذہن میں آیا ہے، سب سے پہلے اس کو عرض کر دیتا ہوں، پھر اپنے موضوع کی طرف بھی آتا ہوں. ایک اللہ والے تھے، اور اللہ والوں سے مراد یہ ہوا کرتا ہے کہ جو اللہ کے احکامات پر اپنی زندگی بسر کرنے والے ہوں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت کو زندہ کرنے والا، اس کو اللہ والا کہا جاتا ہے. مکہ مکرمہ کی زندگی بسر کر رہے تھے، مہاجر مکی تھے، اور اب بھی میں نے مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ میں بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو گھر بار چھوڑ کر اللہ کے گھر میں، بیت اللہ شریف میں، صرف عبادت کی غرض سے وہاں پہنچے ہوئے ہیں. یہ رسول اللہ کے گھر میں، مدینہ طیبہ میں، رسول اللہ کی محبت لے کر وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. جو ہی حرم کھلتا ہے مسجد نبوی کا، وہ دروازے پر کھڑے ہیں. اکثر دیکھا کہ رات آخری پہر میں وہ مسجد نبوی کے دروازے پر بیٹھے ہوئے تھے. تو میں عرض کر رہا تھا، وہ اللہ والے، غربت کا زمانہ تھا، اب تو الحمدللہ فراوانی ہے ہر چیز کی. تو غربت کے دور میں عبادت کر رہے تھے، مزدوری کی غرض سے بیت اللہ شریف سے باہر نکلے، فاقے میں تھے، مکہ مکرمہ کی کسی گلی میں ایک رومال پڑا ہوا تھا، رومال انہوں نے اٹھا لیا، گھر لے کر گئے. جب رومال کھولا تو رومال کے اندر بہترین قسم کا ہار، قیمتی ہار، سونا اور موتیوں سے جڑا ہوا ہار ملا. ان کو دل میں خیال آیا، اللہ، غربت ہے، فقر و فاقہ ہے، شاید تو نے انعام کے طور پر مجھے یہ عطا کیا ہوگا، لیکن اللہ کا خوف دل میں آیا. اور جس دل میں خدا کا خوف آتا ہے، اللہ کی قسم، اللہ ضرور اسے نجات عطا فرماتے ہیں، اپنی رحمتیں عطا فرماتے ہیں. آج ہمارے دلوں سے رب کا خوف نکل چکا ہے، اللہ کی رضا ہمارے ہاں نہیں. ہم نے لوگوں کی رضا تو حاصل کی، اپنے افیسر صاحبان کی رضا تو ہم نے حاصل کی، بڑے بڑے نواب اور سرداروں کی رضائیں تو ہم نے حاصل کی، لیکن رب کی رضا ہم نے حاصل نہیں کی. اور ہمارے دل میں اگر خوف ہوتا، اللہ کی قسم، چور چوری نہ کرتا، ڈاکو ڈاکہ نہ ڈالتا، زانی زنا نہ کرتا، شرابی شراب نہ پیتا، بے حیا بے حیائی نہ کرتا، بدماش بدماشی نہ کرتا، ظالم ظلم نہ کرتا، قاتل قتل نہ کرتا، اللہ کا خوف ہوتا دل میں، موت کی فکر ہوتی، قبر سامنے ہوتی، جنت اور جہنم کا منظر سامنے ہوتا، تو اللہ کی قسم، جھوٹا جھوٹ نہ بولتا، غیبت کرنے والا غیبت نہ کرتا، چغل خوری کرنے والا چغل خوری نہ کرتا، بے نمازی نہ ہوتا، والدین کا نافرمان آج نہ ہوتا. اصل میں خدا کا خوف ہمارے دل سے نکل چکا ہے. بات میں بات آئی خوف پر، سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا زمانہ تھا، عشاء کی نماز میں ایک صحابی، نوجوان صحابی، سیدنا عمر کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے. صبح کی نماز میں سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ، عادت تھی کہ سلام پھیرنے کے بعد
صحابہ کی طرف، تابعین کی طرف، مسلمانوں کی طرف توجہ فرمایا کرتے تھے، کون ہے جو نماز میں غیر حاضر ہے؟ اللہ اکبر، امیر المؤمنین، 22,000 مربع میل کا مالک اللہ، اللہ ایسا حاکم ہمیں بھی عطا فرما. آج تو بہت بڑا فقدان ہے میرے بھائی، چور لٹیرے ہمارے سروں پر مسلط ہیں، اللہ ان چوروں سے، ان ڈاکوں سے، ان بدماشوں سے، ان عیاشوں سے اللہ ہمیں نجات عطا فرما. توجہ فرما رہے ہیں، وہ نوجوان جو عشاء کی نماز میں تھا وہ نہیں تھا، پوچھا این ہوا، وہ کہاں ہے؟ تو ایک صحابی فرماتے ہیں میں نے کہا امیر المومنین رات عشاء کی نماز میں تھے، پتہ نہیں صبح کیوں نہیں ہے. ان کا مکان مدینہ طیبہ کافی دور تھا مدینہ نبوی سے. سیدنا عمر رضی اللہ تعالی نماز کے بعد، اور آپ سے بھی کہوں گا کم سے کم اولاد کے بارے میں پوچھ لیا کریں، فلاں بیٹا نماز میں کیوں نہیں ہے؟ نماز پڑھنے کے بعد گھر میں جا کر بیوی سے نماز کو ضرور کہا فرق کیا کریں، خدا کا واسطہ. ہم نے اپنے والد صاحب رحمت اللہ علیہ کو دیکھا، جب نماز پڑھ کر تشریف لاتے تھے تو تمام بھائی ہمیں پوچھتے تھے فلاں کہاں ہے، فلاں کہاں ہے، نماز میں تھے یا نہیں، مسجد میں بھی دیکھا کرتے تھے ہمیں، باقی معاملات میں چشم پوشی فرما، لیکن نماز کے بارے میں قطعاً قطعاً معافی نہیں دیتے تھے. رب بھی نہیں دیتا میرا بھائی، جس نماز کو ہم بھول گئے، دکان پر بیٹھے اذان ملتی ہے لیکن اسے فرصت نہیں نماز ادا کرے، بے حیا فلم دیکھ رہا ہے نماز پڑھنے کی توفیق نہیں، 6 گھنٹے کرکٹ کا میچ تو دیکھ رہا ہے لیکن نماز پڑھنے کا وقت نہیں. یہ ناموس رسالت کا جلسہ بھی ہے، میرے ذمہ لگایا گیا تھا فکر آخرت، یہ فکر آخرت کی بات کر رہا ہوں. تو میں عرض کر رہا تھا، اب امیر المومنین رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ کے ایک جماعت کو لے کر اس نوجوان صحابی کے گھر کی طرف تشریف لے جا رہے ہیں. اللہ کیسے منظر ہوگا، اللہ، دروازہ کھٹکھٹایا، اس نوجوان کے والد نکلے، پوچھا این ابنک، تیرا بیٹا کہاں ہے؟ تو جواب میں کہا امیر المومنین بات بڑی عجیب اور غریب ہے، بتا دیتا ہوں، رات عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد میرا بیٹا گھر کی طرف آ رہا تھا، کسی یہودیہ عورت نے اسے دعوت دی، کیونکہ وہ نوجوان تھے، حسین تھے، تو اس کی دعوت کو قبول کرتے ہوئے اس کے گھر کی طرف جانے لگا. جب اس کے گھر میں داخل ہوا تو قرآن کریم کی آیت اس کی زبان پر آئی، آیت یہ تھی وَلِمَنْ خَافَ مقام ربه ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. امیر المؤمنین، جو ہی اس کی زبان پر قرآن کی یہ آیت آئی، چیخ ماری، زمین پر گرے، وہیں فوت ہو گئے. امیر المومنین جو ہی سنتے ہیں فوراً فرمانے لگے، خیال رکھنا اس کی تجہیز و تکفین میں خود کروں گا، غسل میں خود دوں گا، اپنی چادر میں اس کو کفن دوں گا. اللہ، جس طرح کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی گلیوں سے گزر رہے ہیں، رونے کی آواز آئی، فوراً رک گئے، کریم ہے، رحیم ہے. آج پڑوس میں رونے کی آواز آتی ہے لیکن تو پریشان نہیں ہوتا، تیرے پاس وقت نہیں کہ اس کے دروازے پر جا کر پوچھ لے.
اللہ کے نبی فوراً رکتے ہیں، صحابہ کی جماعت سے فرمایا جاؤ پوچھ کراؤ کیوں رو رہے ہیں، کیا پریشانی ہے؟ آج ہمارے پڑوس میں یتیم بچے روتے ہیں، اللہ کی قسم ہم پوچھتے نہیں. ہاں ہاں، ناموس رسالت کی بات سننے والوں، محمد رسول اللہ کی حدیث بھی تو سنو. خبردار خبردار، تو اتنا اونچا محل نہ بنا کہ کہیں غریب مسکین پڑوسیوں کی ہوا اور دھوپ بند نہ ہو جائے. اگر ان کی ہوا بند ہوئی، کہیں اللہ تجھے جنت کی ہوا سے محروم نہ فرما دے. خبردار، تو پھل لے کر آیا ہے تو اس کے چھلکے دروازے پر نہ پھینک. اگر کہیں یتیم اور غریب بچوں نے دیکھ لیے، وہ بل بلا اٹھے، ان کی زبان پر یہ لفظ آیا، اماں اگر ہمارا ابا ہوتا ہمارے گھر میں بھی پھل اور فروٹ ہوتے، کہیں ان کی بدعا نکلی تو تیرا گھر برباد نہ ہو جائے. او مسلمان، گوشت گھن لے کر تو آیا ہے، اتنا نہ بھول کہ اس کی خوشبو مسکین اور یتیم کے دروازے تک پہنچے. کہیں وہ کہہ بیٹھے، اماں اگر ہمارا ابا ہوتا ہمارے گھر میں بھی گوشت بنتا. کہیں ان کا دل غمگین ہوا، تیرے گھر برباد نہ ہو جائے. اس پر ایک بات یاد آئی، ایک بوڑھیا تھی، بوڑھیا جھگی بنائی ہوئی تھی، جھگی جانتے ہو نا، یہ چھوٹی سے وہ جو خیمے نما مکان جو تھا. کسی نے اس کے ساتھ ہی ایک خوبصورت مکان بنایا، بہترین بلڈنگ بنائی. جب بلڈنگ بن گئی، وہ صاحب مکان اس بوڑھیا کی جھوپڑی کو دیکھے، ادھر دیکھے ادھر دیکھے، دل میں خیال ہے کاش کہ میں اس کو توڑ دوں، اس کو ہٹا دوں، میرے محل کا سارا شان جو ہے اس نے عظمت ختم کر رکھی ہے جی. محل کی ہر حسن و جمال کو اس جھگی نے ختم کر رکھا ہے. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ وہ بوڑھیا اپنے جھوپڑی میں نہیں تھی، تو اس ظالم نے جا کر اس کو آگ لگا دی. جب وہ بوڑھی آئی جھوپڑی کو اپنے دیکھا، آگ لگی ہوئی ہے، آسمان کو دیکھ کر کہتی، اللہ اللہ میں تو نہیں تھی لیکن تو موجود تھا نا. یہ بات کہنی تھی کہ آسمان سے بجلی گری، جس نے محل بنایا تھا اس محل کے اوپر آئی، راکھ کر کے رکھ دیا. غریب کی آہ سے بچ، خدا کا واسطہ. میں عرض کر رہا تھا، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں غسل دوں گا، یاد ہے نا میری بات، ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی جماعت کو بھیجا، جاؤ پتہ کر کے آؤ کیوں رو رہے ہیں. صحابہ کی جماعت ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہودی کا گھر ہے، ان کا ایک بچہ 10 سال کی عمر کا بچہ وہ فوت ہو رہا ہے، آخری ہچکیوں میں ہے، اس کے رشتہ دار، اس کے والدین، اس کے بہن بھائی اس کے ساتھ کھڑے ہوئے رو رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جاؤ ان سے پوچھ کر آؤ، اللہ کے نبی تشریف لانا چاہتے ہیں، اجازت لے کر آؤ، اگر وہ اجازت دیں گے تو محمد رسول اللہ تشریف لے جائیں گے. اللہ ایک قانون دے رہے ہیں، اصول بتلا رہے ہیں، کسی کے دروازے پر اسی کے گھر کے اندر داخل نہ ہونا جب تک کہ اسے اجازت نہ لینا. ہاں ہاں، اپنے گھر میں بھی جب داخل ہونے لگو تو یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلھا. اپنے گھر میں جب داخل ہونے لگو تو کم سے کم آواز بلند سلام کرو، تاکہ جب تو سلام کرے گا اللہ کی رحمتیں اور برکتیں تیرے گھر میں داخل ہوں گی، شیطان ہٹے گا، رحمان تیرے گھر میں داخل ہوگا. آج ہم کہتے ہیں صاحب بیوی کو سلام کریں کیا، ہمیں تو شرم آتی، بوڑھی اماں کو سلام کریں،
بوڑھے ابا کو سلام کریں، بھائیوں کو سلام کریں. ہاں ہاں، یہی وجہ ہے کہ ہمارے گھروں میں برکتیں نہیں، رحمتیں نہیں، پریشانیاں ہیں، مصیبتیں ہیں، تکلیفیں ہیں، بیماریاں ہیں. آج ہمارے گھروں میں شیطان نے ڈیرے لگا دیے، رحمان نے ڈیرے اٹھا لیے. خدا کی لعنتیں برس رہی ہیں، خدا کی رحمت نہیں برس رہی. آج ہمارے گھروں میں کنجر اور کنجری کا ناچ تو ہے، قرآن کی تلاوت نہیں، اللہ کی عبادت نہیں. حدیث مبارک میں آتا ہے جس مکان میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، ملائکہ کو وہ مکان، وہ گھر، وہ جگہ یوں چمکتی ہوئی نظر آتی ہے جس طرح کہ دنیا والوں کو آسمان پر چودھویں کا چاند چمکتا ہوا نظر آتا ہے. اللہ کی رحمت یوں برستی ہے جس طرح کہ دنیا میں موسلا دھار بارش برستی ہو. بارش پر ایک باپ یاد، ایک اللہ والے تھے، اللہ والے لیکن مطلق جہل تھے. قرآن دیکھ کر بھی نہیں پڑھ سکتے تھے، لیکن قرآن سے محبت تھی، شوق تھا، ذوق تھا. آدھی رات کو قرآن اپنے سینے کے ساتھ لگا کر رو کر کہا کرتے تھے، اللہ اللہ کاش کہ میں تیرے قرآن کی تلاوت کر سکتا تو ضرور کرتا. قرآن کو بوسہ دیتے، سینے کے ساتھ لگاتے. اور یہ صحیح، میں علماء سے بھی کہتا جاؤں، قاری احسان صاحب، علماء کرام، سیدنا عمر رضی اللہ عنہ جب بھی قرآن مجید سامنے آتا اس کو لے لیتے، مصحف کو لے، سینے کے ساتھ لگاتے، آنکھوں کے ساتھ لگاتے، بوسہ دیتے. بوسہ دینے کے بعد آسمان کو دیکھ کر رو پڑتے، فرماتے اللہ اس قرآن کی برکت سے جب میری بہن فاطمہ قرآن سنا رہی تھی اور میں پیٹ رہا تھا، مار رہا تھا، حتیٰ کہ زخمی ہو گئی، جب جس انداز میں، جس جذبے کے ساتھ وہ قرآن پڑھتی رہی اور قرآن میرے دل پر اثر کرتا رہا، اللہ اس قرآن کی برکت سے تو نے مجھے ہدایت نصیب فرمائی. کل اس وقت میں مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ تقریب میں تھا، کسی نے ہدیہ دیا قرآن مجید کا، میں نے وہ قرآن مجید لے کر میز پر رکھ، مولانا تقریر کر، دوران تقریر قرآن مجید اٹھایا، اس کو بوسہ دیا، پھر رکھ دیا. دوران تقریر میں ہنس پڑا بعد میں، میں نے کہا حضرت دوران تقریر، فرمایا ہاں ہاں اس دن آپ بیان کر رہے تھے اور سیدنا عمر کی بات کر رہے تھے، فوراً میرے دل میں وہ خیال ہے، اس لیے میں نے قرآن مجید لے کر بوسہ دیا. جو چیز کوئی عالم بتلائے تو اس پر ضرور عمل کر لیا کرے، کوئی طالب علم بتلائے تو ضرور عمل کر لیا، ہدایت کا راستہ بن جاتا ہے، نجات کا ذریعہ بن جاتا ہے. خدا کے ہاں تو بہانے چاہیے، میں بہانے پر بات کر رہا ہوں. قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتے تھے، قرآن کو اپنے سینے سے لگاتے تھے. صبح کے وقت اس بستی کی کسی مسجد میں جا کر جہاں بچے استاد کو قرآن سناتے، قاری سعید صاحب کو قرآن سناتے، علماء کو قرآن سناتے، اس مسجد میں بیٹھ کر بچے کا قرآن سنتے اور آنکھوں سے آنسو بہاتے، پھر رو کر کہتے اے اللہ، اے کریم اللہ، کاش کہ میں بھی قرآن کی تلاوت کر سکتا، ایک مرتبہ بچہ پڑھ رہا تھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین والقرآن الحکیم، انک لمن المرسلین، علی صراط مستقیم، تنزیل العزیز الرحیم، لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على اکثرهم فهم لا يؤمنون. بچے کو غلطی آنے لگی، وہیں سے وہ نوجوان جو قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتا آواز لگا رہا ہے، او بیٹا غلط کر رکھے ہو، غلط پڑھ رکھے ہو، جلدی کرو، صحیح کرو، جلدی کرو، صحیح کرو. استاد صاحب پوچھنے لگے، او نوجوان تو دیکھ کر بھی قرآن نہیں پڑھ سکتا، تجھے کیسے پتا چلا یہ قرآن غلط پڑھ رکھا ہے، غلطی آ گئی ہے؟ استاد جی راز کی بات ہے، پڑھاؤ پڑھاؤ پڑھاؤ. راز کی بات ہے، میں نہیں بتلاتا. دوسرے دن پھر بچہ پڑھ رہا تھا، یہ بیٹھے ہیں، سن بھی رہے ہیں، جھوم بھی رہے ہیں اور رو بھی رہے ہیں. اللہ، ہمارے عطا اللہ شاہ بخاری رات کو
جہنم کے اندر جب قرآن کی تلاوت فرماتے, چکی بھی پیستے, آنکھوں میں آنسو ہوتے اور رو کر فرماتے, اللہ میرے قرآن کی تلاوت کو تو سن رہا ہے, قبول کر لے. دوسرے دن پھر وہ بچہ پڑھ رہا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, عم يتساءلون عن النبأ العظیم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا. پھر بچے کو غلطی آنے لگی, وہاں سے آواز لگاتے ہیں, او بیٹا غلط پڑھ رکھے ہو, جلدی کرو, صحیح کرو, جلدی کرو, صحیح کرو. استاد اٹھتے ہیں, اس کا ہاتھ پکڑتے ہیں, ہاں بھائی بتا تو صحیح, تجھے کیسے معلوم ہوتا ہے؟ استاد جی راز کی بات. نہیں نہیں وہ راز کی بات بتاؤ. فرمانے لگے, اچھا راز کی بات بتاتا ہوں. استاد جی بات یہ ہے, جب بچہ تلاوت کر رکھا ہوتا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. استاذي رب محمد کی قسم میں دیکھ رکھا ہوتا ہوں, آسمان سے اللہ کی رحمت یوں برس رہی ہوتی ہے جس طرح کے موسلا دھار بارش زمین پر اتر رہی ہوتی ہے. استاد جی جب بچے کو غلطیاں آنے لگتی ہیں, وہ رحمت والی بارش رک جاتی ہے, میں سمجھ جاتا ہوں بچہ غلط پڑھ رہا ہے. اللہ خدا تعالی دکھاتے بھی ہیں کبھی کبھی. یہ سبق آموز واقعات ہیں میرے بھائی, ہم ان سے کچھ سبق حاصل کریں. آج اتنا وعدہ کر لیں, کہہ دو نا انشاءاللہ, انشاءاللہ گھروں کے اندر قرآن کی تلاوت ضرور کریں گے. انشاءاللہ انشاءاللہ تلاوت کرو گے, اللہ کی قسم خدا کی رحمتیں برسیں گی, بچوں کے دلوں پر بھی خیر کے اثرات ہوں گے, گھر والیوں کے دلوں پر بھی خیر کے اثرات ہوں گے, رزق میں برکت بھی ہوگی, ایمان کی تازگی بھی. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتُهُمْ إِيمَانًا. درد کے ساتھ جب قرآن پڑھو گے, قرآن ضرور دل پر اثر کرتا ہے مسلمان, ایمان کی تازگی ہوتی ہے. آج ہمارے ایمان مردہ ہو چکے ہیں, آج دنیا داری تو ہے اللہ کی قسم, دین داری نہیں, دولت تو ہم نے کمائی, امانت نہیں, دیانت نہیں, صداقت نہیں, شرافت نہیں, کرامت نہیں, غیرت نہیں. ہاں ہاں آج ہم مالدار تو بن گئے لیکن ایماندار ہم نہیں بنے. اللہ مالدار بھی بنا, ایماندار بھی بنا, دنیا دار بھی بنا, دین دار بھی بنا. او زمین کے پیچھے لڑنے والوں, محمد کے دین کے لیے بھی تو میدان میں آؤ نا. ہاں ہاں محمد کے دین کو بھی بچاؤ, اپنے گھر کی زمین کو بھی ضرور بچاؤ. میں اس دن اسلام آباد لاہور میں تقریر کر رہا تھا, لاہوریو بہت سارے فوجی بھی بیٹھے تھے, میں نے فوج والو پاکستان کی زمین کی حفاظت کرنے والوں, محمد کی دین کی حفاظت کرو. ہاں ہاں اگر تم نے یہ ڈیوٹی لی ہے کہ پاکستان کی زمین کی حفاظت تمہارے ذمہ ہے تو محمد کی دین کی حفاظت ہمارے ذمہ ہے. ہمیں حفاظت کرنے دو, ہمیں بمبوں کے ساتھ برباد نہ کرو جس طرح جامعہ حفصہ کی بچیوں کو کیا ہے, جس طرح تم نے افغانستان کی سرزمین پر اسلامی حکومت کو جڑا. انشاءاللہ انشاءاللہ وقت آئے گا,
افغانستان کی سرزمین پر اسلام کا جھنڈا انشاءاللہ جلد بلند ہوگا اور پاکستان کی سرزمین پر بھی انشاءاللہ اسلام کا جھنڈا بلند کیا جائے گا۔ کم سے کم اسمبلیوں میں خیر کے لوگ تو بھیجو۔ اب تو علماء نے فتویٰ دے دیا جو بے دین ہے اس کو ووٹ دینا حرام، جو دیندار ہے اس کو ووٹ دو۔ علماء کو لے کر آؤ، آپ کے سامنے تاریخ ہے، جتنے بھی بل آئے۔ اس دن میں مولانا کی موجودگی میں تقریر کر رہا تھا، قومی اسمبلی میں بل آیا، قومی اسمبلی میں۔ یہ ابھی کی بات ہے، کیوں بھول جاتے ہو؟ اخباروں میں یہ چیز آئی ہے، نیشنل عوامی پارٹی نے، بہت سارے آدمیوں نے ایک قرارداد دی، ایک بل دیا، مطالبہ کیا کہ مرد کو مرد کے ساتھ نکاح کرنے کی اجازت دی جائے۔ ہائے خدا کے عذاب کو دعوت نہیں تو اور کیا ہے؟ تم بولنا فضل الرحمان صاحب کھڑے ہو۔ اچھا، فرمانے لگے یہ اپنی طرف سے بات کر، آپ کی ثقافت میں ہے کہ مرد کو مرد کے ساتھ ہی جائے یا پشاور کی ثقافت؟ وہ فوراً بھونکنے لگا، پشاور کی ثقافت نہیں، بنو کی ثقافت۔ خدا کا خوف نہیں ہے ان کے دلوں میں۔ پاکستان میں جو اسلامیہ جمہوریہ ہے، اسلامیہ کا دام ختم کرو۔ ظالمو، یہ پاکستان اسلام کی خاطر مذہب کے نام پر بنا تھا، اس یہاں پاکستان میں اسلام ہی کا نظام ہوگا۔ جب تک اسلام نہ آئے گا پاکستان کے وجود کو خطرہ رہے گا۔ ہاں، محمد کا دین ہوگا تو پاکستان کی سرزمین بھی باقی ہوگی۔ اللہ ہمیں صحیح حاکم عطا فرمائے، ان لٹیروں سے ہمیں محفوظ فرمائے، بدماشوں سے ہمیں محفوظ فرمائے۔ ملک برباد کر دیا، کسی ملک کے اندر یہ بجلی کا بحران نہیں، یہاں ہے، یہاں ہے۔ کیوں؟ سب سے پہلا مسئلہ بجلی کے بحران کا کہ جامعہ حفصہ کی بچیوں پر انہوں نے بجلی کاٹی تھی، خدا کی طرف سے عذاب مسلط ہے، سچ کہہ رہا۔ وہاں قتل کیا، بچیوں کو شہید کیا، ٹکڑے کیا۔ اس دن سے لے کر آج کے دن تک کوئی دکھاتا نہیں کہ قتل و غارت پاکستان کی سرزمین پر نہ ہو۔ یہ خدا کا عذاب مسلط ہے، اللہ اس عذاب سے ہمیں محفوظ فرما، ہم سب ملوث ہیں۔ ہم نے ان لوگوں کو ووٹ دیا، یہ امانت ہے، امانت ہے، اس میں خیانت نہ کر۔ وہ قرآن کی آیت ہے، ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا، خبردار جو امانت دار ہے، جو اہل ہے اس امانت کا، اسی کے پاس جاؤ، امانت دو۔ یہ جو واقعہ میں نے شروع کیا ہے، اس کا مصداق بھی وہی آیت ہے۔ میں عرض کر رہا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ آئے، یا رسول اللہ، یہودی کے گھر میں بچہ فوت ہو رہا ہے۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اجازت لے کر آؤ، صحابہ اجازت لے کر آئے، اللہ کے نبی تشریف لے گئے۔ آہا کیسا منظر ہوگا، دیکھا تو اس کا ابا، اس بچے کا ابا تورات کی تلاوت کر رہا تھا اس کے سرحانے بیٹھ کر۔ یہیں سے معلوم ہوا کہ گھروں کے اندر ایصال ثواب میں یا کسی کی موت کے وقت، فوتگی کے وقت قرآن کی تلاوت کی جائے تو جائز ہے۔ جو ہی اللہ کے نبی نے دیکھا، منع نہیں فرمایا بلکہ پوچھا اللہ والا، یاسین، او بھائی بتلاؤ تو صحیح کس چیز کی تلاوت کر رہے ہو؟ جواب میں کہتے ہیں ہذا کتاب اللہ التورات، تورات کی تلاوت کر رکھا ہوں۔ فوراً اللہ کے نبی پوچھتے ہیں، حل وجدت اسمی و صفتی و تعریفی، او تورات پڑھنے والا، کیا تو نے میرے نام کو تورات میں پڑھا ہے یا نہیں؟ میری صفات کو پڑھا ہے کہ نہیں؟ میری تعریفات کو پڑھا ہے یا نہیں؟ یہودی تھا، ظالم تھا، فوراً جھوٹ بولنے لگا، کہا لا لا، ما وجدت اسم کا ولا صفتوں کا، نہیں نہیں، میں نے آپ کا نام بھی نہیں دیکھا، صفت بھی نہیں دیکھی۔ وہ بچہ جو 10 سال کا بچہ سن رہا تھا، آخری وقت میں پڑا ہوا ہے، فوراً بول اٹھا،
جو ہی اللہ کے نبی کے چہرے پر نظر پڑی رو کر کہتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ یا محمد واللہ ہذا کذب ابی میرے ابا نے جھوٹ بولا ہے جھوٹ بولا ہے انا وجدت اسم کا و صفت کا و تعریف کا ہاں ہاں میں نے آپ کا نام بھی پڑھا میں نے آپ کی صفت بھی پڑھی میں نے آپ کی تعریف پڑھی اللہ کے نبی فوراً پوچھتے ہیں هل تعرفنی کیا تو مجھے جانتا ہے کہنے لگا نعم عارف ہاں میں جانتا ہوں اللہ کے نبی فوراً فرماتے جانتے تو ہو مانتے کیوں نہیں کہنے لگا اگر مان لوں فرما ماننا تیرا کام جنت کی ضمانت دینا میں محمد کا کام مجھو ہی یہ بات کہی فوراً بچے کی زبان پر جاری ہوا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ آپ بھی کہہ دو نا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ہاں رات کو سوتے وقت کم سے کم 10 مرتبہ یا 3 مرتبہ کلمہ طیبہ بآواز بلند پڑھ کر سو جایا کرو بچے بھی سن لے گھر والی بھی سن لے مسلمانوں کوئی معلوم نہیں موت کب آئے گی آج کل زلزلوں کے بارے میں بھی سن رہے ہیں اگر اس حال میں وفات ہو جائے موت واقع ہو جائے اللہ کی قسم اللہ سیدھا جنت عطا فرما دے میں بات کر رکھا تھا سیدنا عمر یاد ہے نا میری بات رضی اللہ میں کفن پہناؤں گا میں غسل بھی دوں گا جنازہ بھی پڑھوں گا اپنے ہاتھ سے قبر میں رکھوں گا اس کا والد کہنے لگا امیر المؤمنین سردیوں کی راتیں ہیں لمبی راتیں تھیں ہم نے آپ کو تکلیف نہ دی امیر المؤمنین ہم گھر میں لے کر آئے فوراً تجہید و تکفین ہم نے کر لی اے اللہ اے امیر المؤمنین رات کے آخری پہر میں ہم نے جنازہ بھی پڑھ لیا قبر میں دفنا بھی دیا اب امیر المؤمنین فرماتے ہیں مجھے اس کی قبر پر لے چلو اللہ امیر المؤمنین اب اس نوجوان کی قبر پر کھڑے ہو کر رو کر فرماتے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى ابھی تلاوت کر رکھے تھے صحابہ فرماتے ہیں امیر المؤمنین صبح کی نماز کے بعد جب سو کر آئے کبھی کبھی سویا کرتے تھے جب زیادہ تھکاوٹ ہوا کرتی تھی فرمانے لگے میں نے خواب میں دیکھا وہ نوجوان کہہ رہا تھا امیر المؤمنین جب آپ یہ تلاوت فرما رہے تھے میری زبان پر بھی جاری تھا ولی من خاف مقام ربه جنتان آقا امیر المؤمنین ایک جنت نہیں جو جنتیں اللہ نے عطا کر دی میں نے خود خدا کا خوف رکھا دل میں گناہ سے میں باز آیا دائیں کروٹ بدلتا ہوں جنت ہے بائیں کروٹ بدلتا ہوں جنت ہے اللہ اللہ ہمیں بھی اپنا خوف عطا فرمائے میں بات کر رہا تھا خوف کی اللہ یاد ہے نا میری بات وہ مکہ مکرمہ کے اس نوجوان کی بات بہترین قسم کا ہار ہے بہترین قسم موتیوں سے جڑا ہوا ہار اور اس ہار پر ایک اور ہار بھی یاد آیا میں اس جمعہ کی تقریر میں اچانک کسی نے کہہ دیا کہ آپ کی جو بڑی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ دو رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے بارے میں بتلا دیں کن کے ساتھ نکاح تھا کسی نے رکا دے دی تو میں نے پوری تفصیل پھر بیان کر دی یہ وہ زینب بیٹی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمانہ جاہلیت میں حضرت ابو العاص سے ان کا نکاح ہوا تھا رضی اللہ تعالی
غزوہ بدر کے اندر جب حضرت عباس پکڑے ہوئے آئے قیدی بن کر، ابو العاص بھی آپ کے داماد ہیں، داماد اللہ، یہ بھی قیدی بن کر آئے، 70 مشرکین قیدی بنے تھے اور 70 مشرکین ٹکڑے ہوئے تھے، اللہ پاکستان اور اسلام کے دشمنوں کو ٹکڑے کرے اگر ہدایت نصیب نہیں تو، ہو جو اسلام کو بدنام کر رہے ہیں، اسلام کو بدنام نہ کرو، اسلام بدنام نہیں ہوگا، تم خود خود ذلیل و رسوا ہو جاؤ گے۔ آج کہتا ہے کوئی شخص اگر پاکستان کو ترقی کرانی ہے تو ملائزم کو ختم کرنا ہوگا، ملاؤں کو ختم کرنا ہوگا، ہاں ہاں، اس کا معنی یہ ہے کہ جب بچہ پیدا ہو تو اس بچے کے کان میں اذان دینے والا کوئی ملا باقی نہ رہے، جب بچہ جوان ہونے لگے حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کی آواز دینے والا کوئی نہ ہو، خدا کے گھر میں آنے والا کوئی نہ ہو، تاکہ ملا نہ ہوگا تو نماز پر کوئی نہیں آئے گا نا، جب شادی ہوگی تو اس کا نکاح نہیں پڑھا جائے گا جب ملا نہیں ہوگا، مادر پدر آزاد مت بناؤ، یہود و نصارہ کی سنت پر عمل مت کرو، خدا کا واسطہ، خدا کا واسطہ، خدا نے تمہیں اپنا بندہ بنایا ہے تو اس کے حکم کی تعمیل تو کرو نا، ملاؤں کو ختم کرو، تیرا جنازہ ملا پڑھتا ہے، جب تو ملا نہیں ہوگا تو تیرا جنازہ کون پڑھے گا، تیرے لیے سال ثواب کون کرے گا۔ میں بات کر رہا تھا ہار ملا ہار، اور سیدنا زینب کی بات ہے رضی اللہ تعالی، جب بدر کے قیدی پکڑے ہوئے حضرت عباس چچا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی جب حضرت عباس آئے تو حضرت عباس کو میرے حجرے کے ساتھ باندھا گیا، ساری رات سفر کی وجہ سے، تکلیف کی وجہ سے سیدنا عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی آواز پیدا ہوئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجرے سے بہر تشریف لے جاتے، حقیقی چچا ہے، بوڑا ہے، چچے کو دیکھ کر آنکھوں میں آنسو آتے، آسمان کو دیکھ کر پھر واپس آتے، اما ایسا فرماتی ہیں بار بار تشریف لے جاتے، صبح کا وقت جب وقت ہوا، اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی جماعت، ایوہ الناس، او صحابہ کی جماعت، جلدی کرو بتلاؤ ان قیدیوں کے ساتھ ہم نے کون سا سلوک کرنا ہے، صدیق اکبر کھڑے ہوئے، یا رسول اللہ آپ کی جو رہ ہوگی ہماری رہ بھی وہی ہوگی، اب اللہ کے نبی فرماتے میری رہ یہ ہے، ان پر جزیہ لگا کر، جرمانہ لگا کر ان کو گھروں میں بھیج دیا جائے، آزاد کر دیا جائے، سیدنا عثمان کھڑے ہوئے یا رسول اللہ میری رہ بھی یہ، سیدنا علی فرماتے میری رہ بھی یہ، عبد الرحمن بن عوف فرماتے میری رہ بھی یہ جو آپ کی، حضرت طلحہ زبیر صاحب سعید یا رسول اللہ یہی رہ ہماری بھی، اب سیدنا عمر کی باری آئی، عمر تو بتا، عمر ہاتھ میں تلوار لے کر کھڑے فرماتے یا رسول اللہ میری رائے سنتے ہو، میرا مشورہ یہ ہے جس کا قریبی کوئی رشتہ دار ہے اس رشتہ دار کو اس صحابی کے حوالے کر دیا جائے، میرا ماموں سامنے کھڑا ہے، میرے ہاتھ میں تلوار ہو اس کی گردن ہو میں کاٹ کے رکھ دوں، میری رائے یہ ہے، یا رسول اللہ آپ کے چچا عباس کھڑے ہیں، سیدنا علی کے چچا چاہیں سیدنا علی کو تلوار دے دی جائے، عباس کا سر کاٹ دے، فلاں صحابی کا فلاں رشتہ دار، اب اللہ کے نبی تو کریم رحیم رحمت للعالمین خاموش ہیں، سیدنا عمر فرماتے ہیں جو ہی میں نے دیکھا، اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش، آہستہ سے میں مجلس سے نکل گیا، سنو مسلمانوں تاریخ اسلام کبھی پڑھ لیا کرو، او کرکٹ کا میچ چھ چھ
گھنٹے دیکھنے والوں قرآن کی تفسیر بھی کبھی دیکھ لیا کرو، رسول اللہ کی احادیث بھی کبھی سن لیا کرو، پڑھ لیا کرو۔ سیدنا عمر فرماتے میں اپنے گھر میں داخل ہوا، جو ہی داخل ہوا رونے کی آواز آئی، میں دروازے پر پہنچا، کان لگایا کہاں سے آواز آ رہی ہے، معلوم ہوا مسجد نبی سے رونے کی آواز۔ فوراً میں دوڑتا ہوا مسجد نبی میں پہنچا تو دیکھا، اللہ کی قسم صحابہ زاروں قطار رو رہے ہیں، اللہ کے نبی بھی رو رہے ہیں۔ میں آواز لگاتا ہوں، او صحابہ کی جماعت جلدی کرو، مجھے بھی بتاؤ تاکہ میں بھی آپ کے ساتھ رونے والا بن جاؤں۔ اللہ کے نبی میری آواز سن لیتے ہیں۔ فوراً اللہ کے نبی کھڑے ہوئے، مجھے اپنے سینے کے ساتھ لگا کر فرماتے ہیں، عمر رب محمد کی قسم، تیری رائے کو ہم نے اختیار نہیں کیا، قریب تھا خدا کا عذاب آتا، سوائے عمر کے سارے ہلاک ہو جاتے۔ آیت یوں اتری، تریدون عرض الدنیا واللہ یرید الآخرہ واللہ عزیز حکیم، لولا کتاب من اللہ سبق لمسکم فیما اخذتم عذاب عظیم، فکلوا مما غنمتم حلالا طیبا واتقوا اللہ ان اللہ غفور رحیم۔ اے نبی تو کریم ہے رحیم ہے، میں بھی کریم اور رحیم ہوں، تیری رحمت کی وجہ سے تو رحمت رحمت للعالمین ہے، میں نے اپنا عذاب ہٹا دیا، ورنہ سوائے عمر کے سب ہلاک ہو جاتے۔ اب سیدنا عمر فرماتے ہیں، آپ نے فیصلہ دے دیا، جزیہ لے کر آؤ، ہار کی بات پر بات کر رہا، فرمایا اپنے اپنے قیدی کو لے کر آؤ، تمام صحابہ جس جس کا جو قیدی تھا اس کو لے کر آ رہا۔ اب سیدنا عباس بڑے اونچے قد والے، ہاٹی بھاٹی والے، وہ صحابی ان کو لے کر آ رہا تھا جو قد میں چھوٹا تھا، رنگ کا کالا تھا، پتلا دبلا تھا، سید عمر کو، سید عباس کو لے کر آ رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہی جو دیکھا، صحابہ کی جماعت نے جو ہی دیکھا، سب مسکرا پڑے، ہنس پڑے۔ اب سید عباس رضی اللہ تعالی رسول اللہ کے سامنے کھڑے، یا ابنی، او میرے بیٹے، واللہ ما مسکنی ہذا، اس نے مجھے نہیں پکڑا، اس نے نہیں پکڑا مجھے۔ لیکن وہ صحابی فرماتا ہے، واللہ علم سکت ہوں، میں نے اس کو پکڑا۔ پھر حضرت عباس فرماتے ہیں، یا ابنی، اے میرے بیٹے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، واللہ ما مسکنی ہذا، اس نے مجھے نہیں پکڑا۔ لوگ ہنس رہے تھے، تو غیرت کا معاملہ تھا سیدنا عباس رضی اللہ تعالی۔ تیسری مرتبہ، واللہ ما مسکنی، جب یہ مجھے پکڑ رہا تھا تو ایک شکل میں نے دیکھی، انتہائی خوفناک شکل تھی، میں اس کو دیکھ رہا تھا، میرے جسم پر کپ کپی تاری تھا۔ اس شخص نے پکڑ کر اس کے حوالے کیا، اس نے جب ہاتھ ڈالے میرے بازو میں تو میرے بازو کے اندر اس کے انگلیاں جو ہے داخل ہو گئی۔ اللہ، تو آپ فوراً صحابی سے فرماتے ہیں، میرے صحابی، انہو ایدک اللہ بملک عظیم، بات سن، بات یہ ہے کہ اللہ نے کسی فرشتے کے ذریعے سے تیری مدد اور تعاون کیا، تو بھی سچا ہے، عباس بھی سچے ہیں رضی اللہ۔ قد و قامت یہ تھی، تاریخ میں آتے البدایہ و نہایہ نے لکھا ہے، جب سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عربی گھوڑے پر بیٹھتے تھے تو سیدنا عباس کے پاؤں زمین پر لگتے تھے۔ اللہ، مدینہ کی سرزمین پر کھڑے ہو کر کسی صحابی کو بلانا ہوتا جو دور کا صحابی ہوتا، فرمایا سیدنا عباس جب آواز لگاتے 12 میل تک سیدنا عباس کی آواز جایا کرتی تھی۔ اللہ، میں بات کر رہا تھا جزیہ لے کر چھوڑنے رہے، اب حضرت ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا جزیہ نہ ہے، ابھی ایمان نہیں لائے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھنے لگے، میرے داماد ابو العاص کا کوئی جزیہ نہیں ہے؟ فرمایا یا رسول اللہ، جزیہ نہیں آیا۔ کچھ دن گزرے، ایک شخص ہار لے کر آیا، کپڑے کے اندر لپٹا ہوا، اور رسول اللہ کی خدمت میں دے دی، اور خط بھی تھا، خط کے اندر لکھا ہوا تھا، اللہ،
يا أبي الكريم النبي صلى الله عليه وسلم او میرے نبی میرے ابا جی ابو العاص سے مجھے بہت محبت ہے ہاں ہاں میں اپنا ہار بھیج رہی ہوں میرے پاس جدیہ کی کوئی چیز نہیں تھی کوئی مال وغیرہ نہیں تھا کوئی پیسے نہیں تھے میرے خاوند کو رہا کر دیا جائے اے اللہ کے نبی میرے خاوند کو رہا کر دیا جائے اللہ کے نبی جو ہی ہار ہاتھ میں پکڑتے ہیں سنو مسلمانوں یوں ہار کو کبھی ادھر ہاتھ میں کبھی ادھر آپ کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے سیدنا عثمان کھڑے ہوئے یا رسول اللہ کیا ماجرا ہے اب اللہ کے نبی فرماتے ہیں لوگوں جب میں اپنی بیٹی کو رخصت کر رکھا تھا زینب کو میں نے جہیز میں کچھ بھی نہیں دیا میرے پاس اس وقت کچھ نہیں تھا جب روانہ ہونے لگی میری زوجہ حضرت زینب کی اماں خدیجہ الکبریٰ نے اپنے گلے سے ہار اتار کر اپنی بیٹی کے گلے میں ڈالا ہاں ہاں ایک ہی ہار جہیز کے اندر میری بیٹی زینب کو ملا وہی جہیز والا ہار آج وہ میری خدمت میں بھیج رہی اماں کی نشانی تھی اب زینب پر کیا گزری ہوگی وہ وقت مجھے وہ منظر مجھے یاد آ اس لیے میری آنکھوں میں آنسو آ سیدنا عثمان کھڑے ہوئے یا رسول اللہ یوں کرو اس ہار کو قیمتا مجھ پر بیچ دو وہ قیمت آپ رکھ لو میں ہار حضرت زینب کو واپس بھیجنا چاہتا ہوں اللہ تو میں بات کر رہا تھا اس مکی کی اب ہاتھ میں ہار ہے قیمتی ہار دیکھ رہے ہیں دل میں خیال آیا اللہ اگر میں اس کو اپنے پاس رکھ لوں تو میرے وارے نیارے ہو جائیں گے میری غربت ختم ہو جائے گی فقر و فاقے سے میری نجات ہو جائے گی لیکن خدا کا خوف دل میں پیدا ہوا اللہ وہ بھی تو کوئی مسافر ہوگا تلاش کر رہا ہوگا پریشان حال ہوگا سنو غریبوں کا خون چوسنے والوں پڑوسیوں پر ظلم کرنے والوں خدا کا واسطہ یتیم بھتیجا اگر غریب ہے مسکین ہے بیمار پڑا ہے تیرے پاس وقت نہیں عیادت کرنے کو آج تو جہیز کے میراث کے اندر اپنی بیٹی کو محروم کر رہا ہے خدا کا واسطہ اللہ کی طرف سے جو فرض ہے ادا کر ورنہ قیامت کے دن تجھے پوچھ ہوگی بیٹیوں کو محروم نہ کرو بیٹی رحمت ہے بیٹا نعمت ہے نعمت پھر عرض کرتا جاؤں شاید اس تقریر میں نے کہا ہوگا خیر النساء من بکرت انسا سب سے بہترین عورت وہ ہے جو پہلا بچہ جنے پھر دوسرا بھی تیسرا بھی اللہ بچی بچی بچہ نہ بچی پہلی بھی بچی جنے دوسری بھی بچی جنے تیسری بھی خیر النساء کہا گیا فرمایا خدا کی رحمت ہے رحمت ہے ایک صحابی کھڑے ہوئے فرمایا کہ جس کی تین بیٹیاں ہوں اللہ کے نبی فرما رہے تھے جس کی تین بیٹیاں ہیں تربیت اچھی کرے جب بڑی ہو جائیں ان کا نکاح کر دے اللہ ان کے والدین پر جنت کو واجب فرما دے ایک صحابی کھڑے ہوئے کہنے لگے یا رسول اللہ جس کی دو ہوں اللہ فرمایا ہاں ہاں جس کی دو ہوں تربیت اچھی کرے بڑی ہو جائے نکاح کر دے اللہ ان کے والدین پر بھی جنت واجب فرما والد سے فرمایا کرتے کاش کہ ایک صحابی اور کھڑا ہو جاتا اور یہ کہتا یا رسول اللہ اگر کسی کے ایک بیٹی ہو تربیت اچھی کرے بڑی ہو جائے تو نکاح کر دے تو فرماتے اللہ کی قسم میرے نبی ضرور فرما دیتے کہ اس کے والدین پر بھی جنت واجب ہے آج بیٹی پیدا ہو جائے تو تیرے چہرے پر بارہ بن جاتے ہیں میں عرض کر رہا تھا اب ہار لے کر خدا کا خوف پیدا ہوا اللہ کی رضا آئی اللہ رو پڑے دعا کرنے لگے اے اللہ
اللہ جس کا ہار ہے جس کا مال ہے اللہ میں اس تک پہنچانا چاہتا ہوں، اللہ مہربانی فرما اصل مالک تک مجھے پہنچا۔ بیت اللہ کے اندر رو کر یہ مانگ رہے تھے، بیت اللہ سے باہر نکلے شخص کھڑا ہے، لوگوں میرا ہار گم ہو چکا ہے، ایک ہی میری بیٹی اکلوتی بیٹی، اللہ میں نے قیمتی ہار عراق سے خریدا، جہیز کے لیے بیٹی کو جہیز میں دوں گا، لیکن وہ ہار گم ہو چکا ہے، اگر کسی کو ملا ہو 500 دینار انعام بھی دوں گا، ہار تب لوں گا۔ اللہ مجھو ہی یہ بات سن، فرمایا اللہ تو نے دعا تو قبول فرما لی، چلیں بھائی میرے گھر چلو نشانی دو۔ اس نے نشانی بتلائی، فلاں نشانی ہے فلاں، دیکھتے رہے دیکھتے رہے، جب نشانیاں دے دی فرمایا یہ ہار لے لو۔ اللہ جب ہار دیا اس کو، اب یہ تاریخ مدینہ میں یہ واقعہ لکھا ہے، میں نے خود پڑھا، جب ہار لیا، ہار لینے کے بعد دے دیا، اس نے ہار لے لیا، اس نے 500 دینار انعام کے طور پر دی، ہاتھ میں رکھے، اب دل میں خیال ہے اللہ میرے لیے حلال تو ہیں، فرمایا پھر یہ مسافر ہے، اس کی ضرورت تو ہوگی، اللہ تیری رضا کے لیے 500 دینار بھی واپس کر رہا۔ اللہ 500 دینار واپس کر دیا، وہ منت کرتے رہے، فرمایا نہیں، جو ہی واپس کیے اس شخص کے زبان سے یہ لفظ نکلا، اللہ اللہ اگر نبی کی ساری امت ایسی ہو جائے اللہ کو کتنی خیر ہوگی دنیا کے اندر۔ چلے اب یہ نوجوان عابد، عالم بھی ہیں، عامل بھی ہیں، عابد بھی ہیں، عارف بھی ہیں، عاشق بھی ہیں، عاجز بھی ہیں، اللہ ہمیں بھی عشق اور عجز عطا فرمائے، غربت کی وجہ سے، فاقے کی وجہ سے بیت اللہ شریف میں بیٹھے ہیں، رو پڑے، پھر مزدوری کے لیے کسی نے مشورہ دے دیا فلاں علاقے میں چلے جاؤ، وہاں جا کر 6 مہینے 4 مہینے تم مزدوری کر لو، پھر سارا سال بیت اللہ شریف میں بیٹھ کر عبادت کرتے رہو۔ اللہ اور اب بھی میں نے دیکھا، سچی بات ہے، ہفتے میں ایک دن، کون سا دن؟ جمعرات کا دن، جمعرات کا دن، میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا، بعض علماء بھی ہیں، بعض عابدین میں سے بھی ہیں، ایک دن جا کر مدینہ سے باہر جا کر مزدوری کرتے ہیں، مزدوری کرنے کے بعد سارا ہفتہ اسی پر گزارا کرتے ہیں۔ ایک عالم کو میں ذاتی طور پر جانتا تھا، میں اس وقت مدینہ یونیورسٹی مدینہ منورہ میں پڑھا کرتا تھا، بہت جید عالم تھے، میں نام نہیں، میں ان کے پیچھے گیا جب مزدوری کر رہے تھے، واللہ العظیم جب میں نے ان کو اینٹیں اٹھاتے دیکھا، عالم جید عالم، تو میں آگے آیا، شاہ جی خدا کا واسطہ مجھے 500 ریال ملتا ہے مدینہ یونیورسٹی سے، میں ہر مہینے 250 ریال آپ کے حوالے کروں گا، آپ یہ مزدوری نہ کریں۔ مجھے کہنے لگے خلیل ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ، میں ہفتے میں ایک دن آتا ہوں، میں حلال کھانا چاہتا ہوں، اللہ کی قسم جس دن مزدوری کر کے جمعرات کو رات کے وقت جب سوتا ہوں تو محمد رسول اللہ کی زیارت نصیب ہو جاتی ہے۔ اللہ ایسے لوگ ہیں، اب یہ مزدوری کے لیے جا رہے ہیں اسی علاقے، فرمایا جب میں جدہ پہنچا، کشتی میں بیٹھا، بحری کشتی، اچانک کشتی غرق ہو گئی، تختے ملے، بعض لوگ تختوں پر بیٹھ کے، میں بھی بیٹھ گیا، رات کا وقت ہے، سمندر کی لہریں ہیں، آہا سمندر کی لہروں سے بڑے بڑے بلائیں نظر آ رہی تھیں، لیکن میرا تختہ جب قریب پہنچتا تو وہ بلائیں نیچے چلی جاتی تھی، اللہ خدا میری حفاظت کرتے رہے، میں کسی خطے میں جا کر لگا، رات کا آخری پہر تھا، جنگل تھا، اب میں سوچ رہا تھا اللہ اللہ سمندر کی غرقابی سے تو تو نے بچا لیا، اب درندوں کے حوالے کر دیا۔ صبح کی اذان آنے لگی تھوڑی دیر کے بعد، اللہ اکبر،
اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاہ حی علی الفلاح الصلاۃ خیر من النوم۔ او لوگو نماز نیند سے بہتر ہے، نماز نیند سے بہتر ہے۔ ہاں کا آج دنیا کا آرام چھوڑ دے، ہم قبر کا آرام تجھے عطا کریں گے۔ آج دنیا میں گرمی کا روزہ تو رکھ لے، تو برداشت کر لے، ہاں ہاں کل جہنم کی گرمی سے ہم تجھے بچا لیں گے۔ آج گرمی کے روزے میں پیاس کو تو برداشت کر، گرمی کی پیاس کو برداشت کر، کل محشر کے میدان کی پیاس ہم بجھا دیں گے۔ فرماتے ہیں جو ہی آواز آئی، فوراً میری زبان پر جاری ہوا اللہ اکبر کبیرہ، الحمدللہ کثیرہ، سبحان اللہ بکرتن و اصیلہ۔ کہہ دو نا اللہ اکبر کبیرہ، الحمدللہ کثیرہ، سبحان اللہ بکرتن و اصیلہ۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں جب اللہ کے نبی دنیا میں تشریف لائے، آپ کی زبان مبارک ہل رہی تھی، میں نے کان لگائے تو آواز آ رہی تھی اللہ اکبر کبیرہ، الحمدللہ کثیرہ، سبحان اللہ بکرت و اصیلہ۔ آمنہ فرماتی ہیں میری زبان پر بھی الفاظ جاری ہوئے، آنکھوں میں آنسو بھی جاری ہوئے۔ علماء نے لکھا ہے جب بچہ بولنے کو آئے، ابا بھی اما بھی سامنے بیٹھ کر، آقا باباں سے بلند بھائی بھی بیٹھ کر کہیں، او بیٹا کہو اللہ اکبر کبیرہ، الحمدللہ کثیرہ، سبحان اللہ بکرتا اصیلہ۔ ہاں بیٹا کہو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ علماء نے لکھا رب محمد کی قسم، جس بچے کی زبان پر پہلا لفظ اللہ اکبر کبیرہ لا الہ الا اللہ کا نکلے گا، اللہ اس بچے کو ضرور سعادت مند بنا دیں گے۔ آج ہم نے بچے کو گانا بجانا تو سکھایا، انگریزی کے الفاظ تو ہم نے بتائے، ہاں انگریزی بھی پڑھو، لیکن اللہ کی قسم قرآن ضرور پڑھو، قرآن ضرور پڑھو۔ میڈیکل کالج میں ضرور تو پڑھ گا، لیکن بات سن، میڈیکل کالج کی سرٹیفکیٹ قبر میں ساتھ نہیں جائے گی، انجینئرنگ کی سرٹیفکیٹ ساتھ نہیں جائے گی، وکالت کی سرٹیفکیٹ ساتھ نہیں جائے گی، قبر میں قرآن والی علم والی سرٹیفکیٹ ضرور ساتھ جائے گی۔ اس سرٹیفکیٹ کی ہمارے پاس قدر ہے، قرآن والی سرٹیفکیٹ کی قدر نہیں۔ تو بچے کو حافظ قرآن بنا دے، قاری القرآن بنا دی، عالم قرآن بنا دیا، کہاں سے وہ کھائے گا؟ نعوذ باللہ۔ آقا رب محمد کی قسم جب حافظ قرآن ہے، عالم قرآن ہے، سنو سنو، حدیث میں آتا ہے جب حافظ قرآن، قاری القرآن، عالم قرآن فوت ہوتا ہے، اللہ ملائکہ سے فرماتے ہیں او ملائکہ کی جماعت جاؤ اس کے جنازے میں شریک ہو جاؤ۔ جب قبر میں رکھ دیا جاتا ہے، اللہ براہ راست قبر سے مخاطب ہوتے ہیں، یا قبر لا تاکلی جسدہ، قبردار او قبر اس کے جسم کو کچھ نہیں کہنا، کیوں ان فی قلبہ کلام
کلامی، اس کے دل میں میرا کلام ہے۔ جب قبر بند کر کے لوگ ہٹ جاتے ہیں، پھر اللہ ملائکہ سے فرماتے، او ملائکہ کی جماعت جاؤ جاؤ، اس حافظ قرآن عالم قرآن کی قبر کی زیارت کر کے آؤ۔ حدیث میں آتا ہے اتنی کثرت سے ملائکہ آتے ہیں جس طرح کے دنیا کے لوگ کعبۃ اللہ کی زیارت کو جاتے ہیں۔ کچھ حصہ تو قرآن کا یاد کر لو، سورت یاسین تو یاد کر لو، سورت ملک یاد کر لو، سورت فتح یاد کر لو، ہاں ہاں جمعے کے دن سورت کہف جو ہے یاد نہیں کر سکتے، دیکھ کر جمعے کے دن پڑھ لیا کر، انشاءاللہ اللہ خاتمہ بھی ایمان پہ فرمائیں گے اور قبر میں بھی اللہ آسانی فرمائیں گے۔ سورت ملک رات کو پڑھ لیا کرو۔ حدیث میں آتا ہے جو رات کو سورت ملک پڑھتا ہے، جب قبر میں رکھا جاتا ہے سورت ملک آ جاتی ہے اور اس کی زبان پر سورت ملک جاری ہوتا ہے، ملائکہ ہٹ جاتے ہیں جو سوال کرنے والے ہوتے ہیں۔ اللہ، خدا کی رحمت بہانہ مانگ رہی ہے لیکن ہم بہانے بناتے نہیں۔ میں عرض کر رہا تھا، میری بات نکل گئی، فرمایا کہ میں جو ہی اذان کی آواز اسی طرف میں گیا، بستی آ گئی، نماز کا وقت ہے لیکن کوئی ادھر نماز پڑھ رہا ہے، کوئی ادھر پڑھ رہا ہے، اکیلے اکیلے، کوئی امام نہیں۔ میں پوچھتا ہوں جماعت ہو گئی؟ فرمایا نہیں، ہمارا امام نہیں ہے کوئی۔ مجھے انہوں نے کہا نماز پڑھا، جب مجھے مجبور کیا میں مصلی پر کھڑا ہوا، اللہ اکبر، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم۔ اللہ کی قسم میں سورت فاتحہ پڑھ رکھا تھا، پیچھے لوگ دھاڑے مار کر رو رہے تھے، جب میں نماز سے فارغ ہوا سارے جمع ہو گئے اور میں مانگ جو کچھ مانگتا ہے ہم دینے کے لیے تیار ہیں، خدا کے واسطے ہمارے امام بن جاؤ۔ اللہ، روزی کے اسباب ہو رہے ہیں؟ تو جواب میں فرماتے ہیں، میں تو صرف تو 3 مہینے کے لیے یہاں آیا ہوں، زیادہ سے زیادہ آپ کے کہنے پر 6 مہینے، لیکن وہ آپ کے ساتھ وعدہ کرتا ہوں، یہاں کوئی حافظ قرآن ہے؟ فرمایا کوئی نہیں، عالم قرآن کوئی نہیں۔ فرمایا 10 بچے مجھے دے دینا، 6 مہینے کے بعد ان کو حافظ قرآن کرا دوں گا۔ ایسا ہوا، 6 مہینے کے اندر 10 بچے اس نے حافظ قرآن بنا دی۔ اللہ، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، آسان کیا ہم نے قرآن کو، آسان کیا۔ کوئی ہے دل میں بٹھانے والا؟ کوئی ہے ذہن میں رکھنے والا؟ کوئی ہے قرآن پر عمل کرنے والا، سمجھنے والا؟ کوئی ذکر کرنے والا، تلاوت کرنے والا؟ ہم نے آسان کیا، حالانکہ کلام اللہ ہے، رب نے تلاوت فرمائی، جبرائیل امین نے سنی، پھر انہوں نے تلاوت فرمائی، رسول اللہ نے سنی، پھر رسول اللہ نے تلاوت اسی لہجے میں جس طرح اللہ نے تلاوت فرمائی، پھر صحابہ کی جماعت نے سنا، پھر صحابہ کی جماعت نے جب قرآن پڑھا سنایا، سنو، خون میں لتپت ہو گئے، گھر سے بے گھر ہو گئے، بچوں کو یتیم کرایا، بیویوں کو بیوہ کرایا، دنیا کے کونے کونے میں پہنچ کر یہ قرآن ہم تک پہنچایا۔ اللہ اس قرآن کو پڑھنے والا ہمیں بنائے، سمجھنے والا بنائے، عمل کرنے والا بنائے۔ میں عرض کر رہا تھا، نہ منت کی، 6 مہینے انہوں نے امامت کی، 10 بچوں کو حافظ قرآن بنا۔ جب جانے لگے لوگ دھاڑے مار کر رو رہے تھے، حضرات ہم کیسے گزارا کریں، ہمارے بچے بھی روئیں گے۔ اور ایسا ہوا، جب نکلنے لگے مسجد سے، بچوں کو علم ہوا، گھر والوں کو علم ہوا، عورتیں گھروں میں رو رہی تھی، بچے گلیوں میں رو رہے تھے، استاد جی مت جاؤ، مت جاؤ۔ اتنے میں ایک شخص آیا، استاد جی میں ایک درخواست لے کر آیا، اپیل لے کر آیا، خدا کے واسطے اس کو قبول کرو گے؟
فرمایا بتاؤ، فرمایا وعدہ کر، انہوں نے وعدہ کر لیا. اللہ وعدے پر ایک بات یاد آئی، سیدنا عمر کہہ دو رضی اللہ تعالیٰ، کسرا سے قیدی پکڑے ہوئے ہیں، ایک شہزادہ پکڑا ہوا ہے شہزادہ، توجہ سے بات سنو. صحابہ کی جماعت نے کہا امیر المومنین اس کا والد بہت بڑا ظالم تھا، مسلمانوں کو اس نے شہید کیا، اور اس نے بھی، یہ نوجوان، یہ شہزادہ ہے اس کا بیٹا ہے، اس نے بھی کیا. امیر المومنین اس کو قتل کر دیا جائے، قیدی بن کر آیا ہے. امیر المومنین جلاد کو بھی بلاتے ہیں لیکن خود کھڑے ہو گئے. آہا امیر المومنین، سبحان اللہ، کیا حکمتیں ہیں اسلام کے اندر، کتنی حکمتیں ہیں، سبحان اللہ. اب امیر المومنین کھڑے ہو گئے، فرمانے لگے یا ابنی قل کلمۃ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. او میرا بیٹا، اگر تو قیدی بن کر، ظالم بن کر آیا ہے، ایک کلمہ تو پڑھ لے، اللہ کی قسم میں آزاد کر دوں گا، قتل نہیں کروں گا، ورنہ قتل ہو جائے گا. یوں سر ہلا کر کہتے لا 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 اللہ، نہیں پڑھتا میں، نہیں پڑھتا، نہیں پڑھتا. اچھا، صحابہ غصے میں کھڑے ہوئے ہیں، امیر المومنین جلالی طبیعت کے ہیں، جلاد سے فرمایا اس کا سر قلم کر دو. جو ہی جلاد ابھی تلوار دیام سے بیر نکال رہا تھا، فوراً وہ شہزادہ پکار اٹھا، عمر بات سن، مجھے انتہائی پیاس لگی ہوئی ہے، میرا آخری وقت ہے، پانی پلا دو، پھر مجھے قتل کر دو. سیدنا عمر فرماتے ہیں جلدی کرو، پانی پلاؤ اس کو. اللہ پانی پلاؤ اس کو، یہ مناسب نہیں ہماری شریعت میں، اللہ نبی کی شریعت میں یہ مناسب. پانی کا گلاس، اسے گلاس تھا یا جو کچھ تھا، اس کے حوالے کر دیا. یوں کھڑا ہے امیر المومنین، جلاد کو منع کرو، صحابہ کی جماعت کو بھی منع کرو، جب تک یہ پانی نہ پی لوں مجھے قتل کوئی نہ کرے. اللہ، سیدنا عمر کو بات سمجھ نہ آئی رضی اللہ تعالی، جب تک میں پانی پی نہ لوں، یہ اشارہ، یہ پانی جب تک پی نہ لوں اس وقت تک مجھے کوئی قتل نہ کرے، ان کو منع کر دو. اب امیر المومنین صحابہ کی جماعت سے فرماتے ہیں، سنو او صحابہ کی جماعت، او جلاد، جب تک یہ پانی پی نہ لے اس وقت تک اس کو قتل نہیں کرنا، نہیں کرنا. فوراً پوچھتے ہیں عمر اس بات پر پکے ہو؟ فرمایا ہاں ہاں، قتل نہیں کریں گے. فرمایا نہیں کریں گے، نہیں کریں، پانی پی. اچھا، پانی کا گلاس ہاتھ میں تھا، یوں زمین پر مارا اس کو، وہ سارا پانی ادھر سے ادھر، ایک قطرہ ہی باقی نہیں. فرمانے لگے عمر، وعدہ کیا تھا جب تک یہ پانی نہ پی لوں گا اس وقت تک قتل نہیں ہوں گا، اب میں نے پانی نہ پیا، وہی پانی جو شرط تھی، آپ مجھے قتل نہیں کر سکتے. اللہ، اب امیر المومنین حیران، صحابہ کی جماعت بھی حیران، امیر المومنین کیا جواب دے؟ امیر المومنین آسمان کو دیکھتے ہیں، آہا ہا ہا، اے اللہ، اے کریم رحیم اللہ، میں تجھ سے ڈرتا ہوں، تیرا خوف میرے دل میں ہے. اللہ اللہ، میں نے وعدہ کیا جب تک یہ پانی، یہی پانی نہیں پیے گا قتل نہیں کروں. اللہ، اس نے پانی تو پیا نہیں، اب میں وعدہ خلافی نہیں کر سکتا، قتل نہیں کرتا، جا تو آزاد ہے. اللہ، جو ہی وہ جانے لگا، سنو مسلمانوں، مڑ کر دیکھتا ہے، صحابہ کی جماعت بھی کھڑی دیکھ رہی ہے، امیر المومنین آپ نے وعدہ کر لیا، ہم کھڑے ہوئے ہیں. کافی دور جا کر واپس آ کر کہتے لا الہ
کیوں؟ اس لیے کہ امیر المومنین آسمان کو دیکھ رہے. فرمایا اللہ کاش کہ یہ کلمہ پڑھ لیتا, امیر المومنین کی دعا قبول ہوئی. واپس آ کر کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول. اب امیر المومنین اس کے ماتھے کو بوسہ بھی دیتے ہیں, آسمان کو دیکھ کر فرماتے ہیں اللہ اللہ, میں نے تیرے نبی کے اس قول پر, اس حدیث پر عمل کیا, جو وعدہ کروں پورا کرو. اللہ میں نے بھی وعدہ پورا کر لیا, تو نے بھی اپنا وعدہ پورا کر لیا. اللہ یہ بھی اللہ کے بندے وعدہ کر گئے, وعدہ کرو قبول کرو کہ فرمایا ہاں ہاں وعدہ ہے قبول کرتا ہوں. فرمایا بات یہ ہے, درخواست یہ ہے, اپیل یہ ہے, یہاں ایک یتیم بچی ہے, یتیم بچی دولت مند بھی ہے, غیرت مند بھی ہے, امانت والی, دیانت والی, صداقت والی, شرافت والی بھی. اللہ اللہ ایسی بیٹیاں ہمیں بھی عطا فرما, غیرت مند بیٹیاں عطا فرما, والدین کی عزت رکھنے والی بیٹیاں عطا فرما. اللہ صالحات میں سے عطا فرما, بیویوں کو بھی صالحات میں بنا. اللہ بیٹیوں کو بھی صالحات میں بنا. کبھی آدھی رات کو اٹھ کر یوں نہیں کہتا کہ مصلی کی پیٹ پر, نہیں بستر پر بیٹھ کر کہہ دیا کرو ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. رب محمد کی قسم یہ دعا رب تعالی خود آپ کو سکھا رہے. آدھی رات کو جب یہ آیت پڑھے گا اللہ ضرور قبول فرمائیں گے, اولاد کو عزت والا بنائیں گے, شرافت والا بنائیں گے, آنکھوں کی ٹھنڈک والا بنائیں گے, نجات کا ذریعہ بنائیں گے, رحمت کا ذریعہ بنائیں گے. مانگ لیا کرو مسلمان, آج ہم نے دنیا تو مانگی, اولاد کے دنیا کے مستقبل کو ہم نے سوچا, اولاد کی آخرت کے مستقبل کو ہم نے نہیں سوچا. آج اولاد بیمار ہو, ابا بھی تڑپتا ہے, اماں بھی تڑپتی ہے, بیٹے کی زبان سے اس کا کلمہ نکلتا ہے, اماں کی چیخیں نکل جاتی ہیں. بیٹا ایک مرتبہ تڑپتا ہے, ماں دس مرتبہ تڑپ جاتی. آقا بیٹے کی آنکھوں سے ایک آنسو کا قطرہ نکلتا ہے, اماں کی آنکھوں سے ندیاں بہ جاتی ہیں. او مسلمانوں, آج اولاد کی معمولی تکلیف برداشت نہیں, برداشت نہیں. خدا نہ کرے, خدا نہ کرے اگر یہی اولاد کل جہنم کا ایندھن بن گئی, کیسے برداشت کرے گا. اللہ ہمیں بھی صالحین میں بنا, ہماری اولادوں کو بھی صالحین میں بنا. اللہ آخرت کی فکر بھی عطا فرما, دنیا بھی خیر کی بنا. اللہ قبر کی زندگی بھی اچھی بنا, خاتمہ بھی ایمان پہ فرما. والدین کے لیے ہمیں صدقہ جاریہ بنا, ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا. مانگ لیا کرو مسلمان, وعدہ کر لیا انہوں نے, ہاں تیری اپیل کو سنتا ہوں قبول کرتا ہوں. بیٹی ہے, یتیم ہے, دولت مند بھی ہے, غیرت مند بھی ہے, قبول کرو. فرمایا کیسے قبول کروں, میں تو مکہ مکرمہ کی زندگی گزاروں, یہاں سے اس بچی کو کیسے جدا کروں, میرا دل بھی نہیں چاہتا یتیم بچی کیسے میرے ساتھ گزارا کرے گی. فرمایا نہیں نہیں قبول کرو. قبول کر لیا, نکاح ہوا. سنو مسلمانوں, جو ہی نکاح ہوا, جب بچی گھر میں آئی, یہ اللہ والے, یہ نوجوان
اس بچی کے گلے میں گھار دیکھا، چیخ نکلی، سجدے میں گر گئے، اللہ یہ تو وہی گھار تھا جو میں مجھے مکہ مکرمہ میں ملا تھا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر کے نعرے لگا رہے، آنکھوں میں آنسو جاری، وہ بیٹی حیران کی حیران کے ساری رات وہ گزر گئی۔ اللہ اکبر تکبیر کے نعرے بھی بلند ہیں، آنکھوں میں آنسو بھی جاری۔ صبح کے وقت اس نے اپنے رشتہ داروں کو بتلایا، اپنے قریبیوں کو بتلایا، ساری رات میرا ہار دیکھتے رہے، اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے رہے، روتے رہے، کوئی بات نہیں کہ اللہ۔ محلے والے جمع ہو گئے، ہاں بھائی کیا معاملہ ہے، تو ہار کو دیکھتا رہا، روتا رہا، بات کیا ہے، بات تو بتلاؤ نا۔ فرمانے لگے، او مسلمانوں بات یہ ہے، غربت کی وجہ سے، فقر و فاقے کی وجہ سے مکہ کی گلیوں میں میں مزدوری کے لیے نکلا، ایک رومال پڑا ہوا تھا، اس کے اندر یہ ہار تھا۔ جو ہی ہار مجھے ملا، میرے دل میں خیال آیا یہ ہار میں اپنے پاس رکھ لوں، لیکن فوراً خدا کا خوف بھی میرے دل میں آیا۔ میں نے اللہ سے کہا، اللہ اس کا مالک مجھے عطا فرما، میں ہار اس کو یہ امانت اس کے سپرد کر دوں، بس یہ اللہ نے میری دعا قبول فرمائی۔ وہ شخص میرے پاس آیا، 500 دینار انعام میں دینے لگا، لیکن اللہ کی رضا کے لیے میں نے 500 دینار بھی واپس کر دیے۔ یہ بات کرنی تھی، محلہ والوں کی، بستی والوں کی چیخیں نکل گئیں، ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، آنکھوں میں آنسو ہیں، تکبیریں بلند کر رہے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، عجیب جوڑ پیدا ہوا، اللہ اکبر عجیب جوڑ پیدا ہوا۔ یہ نوجوان ان سے پوچھتے ہیں، تمہیں کیا ہوا، تکبیریں لگا رکھے ہو، رو بھی رکھے ہو، جوڑ پیدا ہوا، جوڑ پیدا ہوا۔ محلے والے بستی والے کہنے لگے، او ہمارے عالم، او مولانا حافظ جی، قاری جی، او نوجوان باسن، اللہ کی قسم، وہ جو ہار کا مالک جس نے، جس کو تو نے ہار دیا، اس نے 500 دینار انعام میں دیے، تو نے اسے واپس کیا، اس بچی کا والد تھا، فوت ہو چکا ہے، بچی یتیم ہے، بچی کے لیے اس نے ہار لیا تھا۔ جب واپس یہاں اپنی بستی میں پہنچا، صبح کی نماز کے بعد ہر دن ہاتھ اٹھا کر کہتا، اللہ اللہ وہی آدمی مجھے ملا دے جو اتنا امانت دار تھا، اتنا شریف تھا، اللہ تیرے تجھ سے خوف رکھنے والا تھا، اللہ تیری رضا رکھنے والا، اللہ جس نے انعام بھی مجھے واپس کر دیا وہ بھی قبول نہ کیا۔ رو کر دعا مانگتا، اللہ میری بیٹی کو ایسا ایسا خاوند عطا فرما، مجھے ایسا داماد عطا فرما، اللہ وہ ملا دے، میرا داماد بنا دے۔ ہاں ہاں اللہ نے اس کی دعا کو قبول فرمایا، تو داماد اس کا بن گیا، یہ بچی اس یتیم، یہ یتیم بچی اس ابا کی بیٹی ہے۔ اللہ اس کی قبر پر لے کر گئے، اب اس کی قبر پر جا کر، اب سب بستی والے رو رہے، ہاں اللہ السلام علیکم یا اہل القبور، و قبروں والے اللہ کی تم پر رحمتیں ہوں، سلامتیاں ہوں، برکتیں ہوں۔ کبھی ابا کی قبر پر جا کر یہ لفظ کہہ دیا کرو، اماں کی قبر پر جا کر یہ لفظ کہہ دیا کرو۔ حدیث مبارک میں آتا ہے،
جب ابا اور اماں کی قبر پر جا کر تو ہاتھ اٹھا کر کہتا ہے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اللہ جب میں چھوٹا تھا یہ مجھ پر شفقت فرماتے، اللہ میری خدمت کیا کرتے، آج یہ تیرے پاس ہیں تو اپنی رحمت کرنے والا بن جا، اللہ اس دعا کو بھی قبول فرماتے ہیں۔ جب ان پر رحمت ہوتی ہے ابا بھی اماں بھی کہتی اللہ میرے بیٹے کو اس وقت تک موت نہ دے جب تک اس کا خاتمہ ایمان پہ نہ ہو جائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم۔ اے کریم رحیم اللہ، جو کچھ کہا جو کچھ سنا اس پر عمل کی توفیق عطا فرما، اللہ ہماری پریشانیاں دور فرما، مصیبتیں دور فرما، تکلیفیں دور فرما۔ اے کریم اللہ رحیم اللہ، دنیا کی عیاشیوں سے محفوظ فرما، ہماری اولادوں کو محفوظ فرما، بدماشیوں سے محفوظ فرما، اپنا نیک بندہ بنا، صالحین میں سے بنا۔ سنو سنو لوگو، جب سلیمان بن عبد الملک فوت ہوا اتنا عیاش تھا، اتنی بدماشی تھی، ہر ہفتے میں چار نکاح کرتا پھر طلاق دیتا، پھر دوسرے ہفتے میں چار نکاح پھر طلاق دیتا۔ ہاں ہاں عیاشی میں تھا، شراب خوری میں تھا۔ جب فوت ہوا عمر بن عبد العزیز فرماتے ہیں اللہ کی قسم، جب میں اس کو قبر میں اتار رہا تھا، ابھی قبر میں اتارا نہیں تھا کہ اوپر پڑا ہوا تھا، سلیمان بن عبد الملک کے جسم پر لرزہ طاری ہوا، فوراً پھڑکنے لگا۔ سلیمان کا بیٹا دیکھ رکھا تھا، کہنے لگا اے میرے چچا عمر بن عبد العزیز، میرا ابا زندہ ہے، اس کو قبر میں مت رکھو۔ عمر بن عبد العزیز فرماتے ہیں یا ابنی، او بیٹے زندہ نہیں، زندہ نہیں، بات یہ ہے عجل اللہ عقوبت القبر، اللہ نے جلدی کر دی، قبر کا عذاب اس پر جاری کر دیا، یہ قبر کے عذاب کی وجہ سے پھڑک رکھا ہے۔ عمر بن عبد العزیز فرماتے ہیں جب میں نے اس کو پکڑا، یوں گرم تھا کہ میرے ہاتھوں میں بھی جلاؤ پیدا ہوا، میں نے قبر میں رکھا، سر سے کپڑا اتارا، میں نے دیکھا کہ قبلے کی طرف میں نے چہرہ کیا ہوا تھا، فوراً ہٹا دیا، پھر میں نے کیا، پھر ہٹا دیا گیا، نہایت حسین و جمیل تھا، لیکن ایسی شکل بن گئی کہ میں دیکھ کر حیران تھا، مجھے خوف طاری ہوا، ابھی میں نے قبر میں رکھا، باہر نکلنا تھا کہ عذاب قبر یوں شروع ہوا، کبھی قبر اٹھتی ہے، کبھی بیٹھتی ہے، اللہ اللہ ہر بدماشی سے، ہر بے حیائی سے، ہر فحاشی سے ہماری حفاظت فرما۔ اے کریم اللہ، عذاب قبر سے ہمیں محفوظ فرما۔ اے رحیم اللہ، اللہ ہمارا خاتمہ بھی ایمان پہ فرما، محمد الرسول اللہ کسی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما، سنت پر عمل کرنے والا بنا، صحابہ کے راستے پر چلنے والا بنا، اللہ اپنے احکامات پر زندگی بسر کرنے والا بنا، اللہ جو فوت ہو گئے ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا، جہنم کے گڑھوں سے محفوظ فرما، قبر کی تاریکیوں سے محفوظ فرما، قبر کی دہشت اور وحشت اور عذاب سے محفوظ فرما، جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ اے کریم رحیم اللہ، چھوٹے ہیں، بڑے ہیں، مرد ہیں، عورتیں ہیں، ہسپتالوں میں ہیں، گھروں میں ہیں، اللہ کریم رحیم اللہ، روحانی بیمار
بیمار ہیں، جسمانی بیمار ہیں، اللہ سب کو صحت اور عافیت عطا فرما۔ اللہ دور دور سے جو لوگ آئے ہیں تیرے دین کی بات سننے کے لیے، ان کے آنے کو قبول فرما، ان کے بیٹھنے کو قبول فرما، ان کے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں اللہ قبول فرما، جھولی پھیلا کے بیٹھے ہیں، آنکھوں سے آنسو بہا کے بیٹھے، اللہ قبول فرما۔ نجات کا ذریعہ بنا، رحمت کا ذریعہ بنا، خیر و برکت کا ذریعہ بنا۔ اللہ یہ میرے ڈرائیور کھڑے ہیں، اللہ ان کا بھتیجا آج فوت ہوا، اللہ اس کی مغفرت فرما، رحمت عطا فرما۔ میری بیٹی بھی ہسپتال میں ہے، آپریشن تھا، اللہ اس کو بھی صحت اور عافیت عطا فرما۔ بیٹا عثمان بھی بیمار ہے، اللہ اس کو شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ اللہ میرے بھائی ڈاکٹر احمد علی سراج کا بیٹا عبداللہ آخری ہچکیوں میں پڑا ہے، بستر مرگ میں ہے، پہلے بھی جوان بیٹا فوت ہوا، اللہ یہ بیٹا بھی روانہ ہونے والا۔ اللہ تو قادر ہے، قدیر ہے، اس بھتیجے کو صحت عطا فرما، اللہ عافیت عطا فرما، دوسرا غم عطا نہ فرما، اپنی رحمت کا معاملہ فرما، اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ رحیم کریم اللہ، جو قبروں میں سو گئے ہیں اللہ، اللہ ہمارے والدین، ہمارے رشتہ دار، پوری امت محمد الرسول اللہ کی قبروں میں اللہ اپنی مغفرت عطا فرما، قرآن کے نور سے منور فرما، اللہ جنت کا لباس ان کو عطا فرما، جنت کا طعام عطا فرما، قیامت کے دن کی ذلت رسوائی سے بچا، اس دن اپنے نبی کی شفاعت نصیب فرما، حوض کوثر نصیب فرما، پل صراط کا معاملہ آسان فرما، نام اعمال دیکھات میں عطا فرما، ہمارے بچوں کو بھی حافظ قرآن بنا، قاری القرآن بنا، عالم قرآن بنا، حامل قرآن بنا، طالب قرآن بنا، اللہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا، اپنی رحمت کا معاملہ فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون۔ ہمارے محترم بھائی حافظ محمد سعید، جنہوں نے جلتے کا اہتمام کیا، جن ساتھیوں نے اہتمام کیا، اللہ ان سب کی ان خدمات کو قبولیت کا درجہ عطا فرما۔ محترم بھائی رمضان صاحب وہاں پنڈی سے آئے، اللہ ان کے آنے کو قبول فرما۔ علماء کی جماعت بیٹھی ہے، اولیاء اتقیاء صلحاء بھی بیٹھے ہیں، تیرے صالحین بندے بیٹھے، اللہ آدھی رات کا وقت داخل ہو گیا، تیری رحمت آسمان دنیا پر آ گئی، تو خود ہی تو پوچھ رہا ہے کوئی مانگنے والا میں عطا کروں۔ اللہ یہ مانگنے والے بیٹھے ہیں، جو مانگا ہے وہ بھی عطا کر، اللہ جو مانگنے کا ڈھنگ نہیں آیا وہ بھی خیر عطا فرما، ہمیں بھی، ہماری اولادوں کو، ہماری گھر والیوں کو، ہمارے رشتہ داروں کو، پوری امت محمد الرسول اللہ کو عطا فرما۔ اللہ پاکستان میں کوئی صحیح حاکم عطا فرما، اسلام کا بول بالا فرما، اسلام کی خدمت کرنے والا لے کر آ۔ وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين۔